अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे तलाक का बढ़ता हुआ रुझान पाकिस्तान में। दोस्तों, मैं हमेशा कहता हूँ कि मेरे 3 मुल्क हैं, 3 ममालिक से मेरा ताल्लुक़ है। एक तो इंडिया जहाँ से हम आए हैं, एक पाकिस्तान जहाँ मैंने उम्र गुजारी है अब आने से पहले, और एक अमेरिका। ये मेरे पास ख़बर पहुँची है कि 3 लाख से ज़्यादा पाकिस्तान में 1 साल में तलाक़ें हुई, और सिर्फ लाहौर में 30,000 से ज़्यादा तलाक़ हुई। तो ये बड़ा अलार्मिंग है। अब अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में पहले नए हम जब अमेरिका आए तो अखबारों में इश्तिहार छपते थे, इश्तिहार नहीं, न्यूज़ होती थी कि एक कपल है जो कि 75 साल उसने ज़िंदगी जो है वो गुजारी है। एनिवर्सरी 75 साल एनिवर्सरी उन्होंने जनाब मनाई, किसी ने 70 साल मनाई। लेकिन अब चूँकि टॉलरेंस कम होती जा रही है दोनों में, ख़ुसूसन औरतों में, तो अब अमेरिका में लोगों ने शादी करना ही बंद कर दी है। वो लिविंग पता नहीं उसको कहते हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, जिन्हीं से रहना रहो उसके बाद करो करी। अब हिंदुस्तान की बात करें दोस्तों, तो मेरे लिए बड़ी हैरानकुन फिक्र थी कि इंडिया में तलाक जो है 1% है। मेरे लिए हैरानकुन तो थी, लेकिन मुझे यकीन नहीं आया, लेकिन फिर भी करना पड़ता। तो उसकी वजह मुझे ये समझ आई है दोस्तों कि वहाँ पे खामद को बहुत बड़ा दर्जा दिया जाता है, पति परमेश्वर भगवान। औरत जो है जब तक अपने खामद के पाँव नहीं छुएगी उस वक़्त तक वो बीवी या स्त्री जिसको वो कहते हैं वो नहीं हो सकती। ये तो हो गया अमेरिका और इंडिया का तलाक की सिचुएशंस। लेकिन पाकिस्तान में ये क्या हो गया है? पहले ज़माने में पाकिस्तान में तलाक़ों का रिवाज ही नहीं था। वो एक फ़िक्रा कहते थे माँ बाप बीवी को, बेटी को, कि बेटा हुण तू इत्थों चली है तो हुण जनाजा ही तेरा उत्थों निकले। अच्छा, इसका जो भी मायना था, लेकिन उसमें ये था कि औरत को ये होता था बीवी को कि मैंने हर सूरत निभा करना है। और खामद जो होते थे वो भी जालिम नहीं होते थे, वो भी उनकी जो थी, जो सोच होती थी वो यही होती थी कि इसको बसाना है। अब बच्चे हो गए हैं तो बच्चों की वो माँ है, बच्चों को पाल रही है। तो उस वक्त पहले ज़माने में हम जब छोटे थे तो सुनते नहीं थे कि फ़लानी नू तलाक होगी, फ़लानी नू तलाक होगी। मेरा अपना ख़ानदान बड़ा है, 10 बहन भाई हैं, तो कभी ये चीज़ ज़हन में आई ही नहीं किसी के कि ये तलाक भी होती है। अब हम देखें, जायज़ा लें कि कुरान क्या कहता है। कुरान की रूह से, इस्लाम की रूह से ज़रूरी है कि लड़का लड़की शादी से पहले अपने आप को एक दूसरे को देखें। ये बहुत ज़रूरी है, जिस पे हमारे कई बुज़ुर्ग अमल नहीं करते, तका लगाते हैं, लेकिन ये इजाज़त है। तो जब लड़का लड़की ने एक दूसरे को देख लिया शादी से पहले, तो बात भी कर सकते हैं अपने मुस्तकबिल के बारे में, अपने कि हमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, हमने किस तरह से बच्चों को पालना है, बच्चे कितने होने चाहिए, वगैरह वगैरह। तो एक तो इस्लाम इसकी इजाज़त देता है, ये बात अच्छी तरह समझ लें। जो पुराने बुज़ुर्ग तका लगाते हैं कि नहीं लड़का लड़की एक दूसरे को ना देखें, वो बहुत गलत करते हैं। पहले बहुत रिश्ते ऐसे हुए हैं, मेरे कई दोस्तों के हुए हैं। दूसरी बात, मेरे आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में एक गाइडलाइन दी है, वो ये है कि शादी से पहले दोनों घर कफ़
کاف کفف کا اہتمام کریں۔ اب یہ کفف کیا ہے؟ کفف یہ ہے کہ یہ دونوں گھرانے یا دونوں جو دلہا دلہن ہیں یا رشتہ جن کا ہو رہا ہے وہ ملتے جلتے ہوں کئی چیزوں میں۔ اب اس میں یہ بڑی براڈ میں سمجھتا ہوں ٹرم ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ مطلب اس میں تعلیم کے بارے میں کیا لے، گھرانے کے بارے میں کیا لے، دونوں گھرانے میچ کرتے ہیں کہ نہیں، دونوں میں آپس میں کمپیٹیبلٹی ہے کہ نہیں، لڑکے لڑکی میں کمپیٹیبلٹی ہے کہ نہیں۔ یہ بڑا براڈ اسپیکٹرم ہے۔ اس میں ہم میڈیکل بھی دیکھ سکتے ہیں کہ میڈیکلی کوئی پرابلم تو نہیں ہے کسی کو۔ تو یہ میرے آقا کا حکم ہے، کفف کو ذہن میں رکھیں۔ اب یہ مناسب نہیں ہے کہ ایک امیر آدمی ہے تو وہ جو ہے وہ ایک بہت ہی غریب گھر کی بچی کو لے آئے اپنا شادی کر لے، کیونکہ دونوں گھروں میں فرق ہے کلچر کا، تہذیب کا، تو مسئلے کل کو پیدا ہوں گے۔ پہلے زمانے میں لوگ برادریوں میں کرتے تھے، ہمارے گھرانے میں بھی سارے بہن بھائیوں کے رشتے ارائیوں میں ہوئے ہیں۔ کیوں؟ گھر بار دیکھا ہوتا تھا، کھانا پینا، لباس، کپڑا، تعلقات، ہر چیز جو ہوتی تھی وہ میچ کر رہی ہوتی تھی، تو اس کو ہم کفف کہتے ہیں۔ اب قرآن پاک کیا کہتا ہے؟ قرآن پاک یہ کہتا ہے کہ قرآن پاک نے یہ طلاق کا پروسیجر تھوڑا سا کمپلیکیٹ کر دیا ہے، پیچیدہ کیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کیا ہے کہ تاکہ لوگ روز اٹھ کے طلاقیں نہ دیں۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ میاں بیوی جو ہیں وہ آپس میں پیار محبت سے زندگی گزاریں، یہ بہت ضروری ہے۔ اور جو میاں بیوی پیار محبت سے زندگی گزارتے ہیں ان پہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے، ان کے اوپر اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، یعنی اللہ کو پسند ہے کہ یہ رشتہ قائم رہے۔ اب اگر طلاق کا راستہ تو دیا ہے اللہ نے، لیکن ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اگر تمہیں کسی یعنی ایک لائف پارٹنر کو دوسرے لائف پارٹنر کی کوئی چیز ناپسند ہے تو تم اس چیز کو دیکھو جو تمہیں پسند ہے۔ یعنی اگر ایک لائف پارٹنر میں ایک چیز بری ہے تو اللہ کہتا ہے کہ اس میں دوسری چیز تو اچھی ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ اس طرح ہمیں سمجھا رہا ہے، گائیڈ لائن دے رہا ہے کہ بھئی آپ لوگ طلاق کی طرف نہ جائیں، کوشش کریں ایڈجسٹ کرنے کی، اور ایک دوسرے کی خامیوں کو تلاش نہ کریں، خوبیوں کو تلاش نہ کریں، خامیوں کو بھی دیکھیں۔ اب قدرتی بات ہے، اللہ نے انسان کو بنایا ہی ایسا ہے کہ اس میں غلطیاں ہوں گی، دونوں جو ہو سکتی ہیں۔ ٹو ایرر از ہیومن، تو غلطی تو انسان کرتا ہے، تو ہمیں ان سے بچنا چاہیے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے قرآن پاک میں۔ تو دوستو یہ حقیقت ہے انسانی زندگی میں، یہ جو شادی بیاہ ہوتی ہے، اب میاں بیوی کا ریلیشن بہت لمبا ہوتا ہے، 40 50 30 سال انہوں نے اکٹھے گزارنے ہوتے ہیں، تو اس میں یہ کھٹا میٹھا بھی ہوتا ہے، اس میں کوئی مقامات ایسے آتے ہیں کہ دونوں میں سے کئی اپسیٹ ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، اور پریشانی میں وہ یہ غلط حرکت طلاق والی کر دیتا ہے۔ تو میں نے یہ سمجھا ہے فلسفی اس کی شادی کی سائیکالوجی کہ عورت کو قربانی، میں قربانی لفظ بولوں گا، عورت کو ٹالرنس کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ بندے عورت دا ایک قسم ہوندا، بندے دے 100 قسم ہوندے نے، یعنی بندے کو باہر 70 پرابلم بھی ہوتے ہیں، پریشانیاں بھی ہوتی ہیں، مطلب ضرورتیں بھی ہوتی ہیں، تو اس کے اوپر زیادہ بوجھ ہے۔ عورت کو گھر میں ہی ہے جو بوجھ ہے بچوں کا ہی ہے۔ تو میں نے تو اپنے خاندان میں بھی، اپنی کمیونٹی میں بھی، اپنے قبیلے میں بھی دیکھا ہے کہ عورتوں میں اگر ٹالرنس ہے، برداشت ہے، صبر ہے، تو خاندان بہت اچھا رہتا ہے، بچ جاتا ہے۔